محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، شاد و آباد رکھے، بیماریوں سے محفوظ و مامون فرمائے۔ میں آپ کے سامنے پھر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں، جس میں کہ میں آپ کو بتاؤں گا ایک ایسی بیماری کے بارے میں، اور اس کا علاج بھی بتاؤں گا میں آپ کو، یعنی کھانسی کے بارے میں۔ یہ کھانسی ایسی بیماری ہے کہ جس انسان کو لگ جائے تو اس کے پھیپھڑوں پر اثر پڑتا ہے، اور زیادہ دن کھانسی رہنے سے انسان کے اندر دوسری بیماری بننا شروع ہو جاتی ہیں، آخر یہاں تک کہ اگر بلغم رہے ساتھ میں تو ٹی بی بننے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ اور جن کو بار بار کھانسی ہوتی ہے، یہ کھانسی جاتی نہیں ہے، ان بھائیوں کے لیے بھی بہت اچھا و بہترین عمدہ نسخہ ہے۔ آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو لینا ہے لہسن۔ لہسن لینے کے بعد لہسن کو چھیلنا ہے اچھی طریقے سے۔ اس کی جو اندر گرے نکلتی ہیں لہسن کی، وہ 15-16 گرے لینے کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ مکسی میں یا اس کو پیس لینا ہے، ٹھیک ہے۔ 15-16 گروں کو آپ کو پیس لینا ہے۔ پیسنے کے بعد آپ کو ایک اچھی طریقے سے سوکھی ہوئی شیشی کے اندر اس کے لہسن کے پسے ہوئے پاؤڈر کو آپ اس میں رکھ لیں، اور اس میں تھوڑا سا شہد ملا لیں آپ، ٹھیک ہے۔ شہد ملانے کے بعد اس شیشی کے اندر پانی کی ایک بوند نہیں پہنچنی چاہیے۔ اور پھر آپ کو کرنا یہ ہے کہ روزانہ صبح میں تھوڑا سا لینے کے بعد اس میں سے شیشی میں سے چمچ سے آپ تھوڑا سا نکالیں وہ لہسن کا پاؤڈر اور شہد ملا ہوا، اور پھر اس چمچ کے اوپر تھوڑا سا شہد اور ڈالیں، اور آپ اسے کھا لیں، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے یہ آپ کو 1 ہفتے کرنا ہے، 1 ہفتہ چلانا ہے۔ اور جن بھائیوں کو شوگر ہے تو وہ شہد کی جگہ دیسی گھی ملائیں، اور پھر جب آپ اسے استعمال کریں گے اس طریقے سے، تو جو آپ کی کھانسی کی بیماری ہے بہت پرانی ہو گئی ہے، یا بار بار بنتی ہے چلی جاتی ہے، یا آپ کی تمام بیماریاں دور ہو جائیں گی، پھر ہو جائیں گی پھر۔ یقین کریے کہ آپ جب اسے استعمال کریں گے تو آپ خود کہیں گے کہ واقعی میں کہ یہ نسخہ بہترین اور عمدہ ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو نسخہ پسند آیا ہوگا، آپ اس پر عمل ضرور کریں گے۔